फवाद चौधरी साहब और फैसल चौधरी साहब को सुन लें। वो इस आर्टिकल को फैसल चौधरी साहब को सुनाएं जी। वो इस आर्टिकल को वो कहते हैं कि हम ये करेंगे, लेकिन एक्चुअल सूरत हाल आइनी माहिरीन क्या कहते हैं वो भी आपको बताएंगे। ज़रा सुनाइए जी फैसल चौधरी साहब। अगर कोई आदमी ये कह देता है कि मैं उस फलां को वोट डालूंगा और पार्टी हेड इमरान खान साहब ये लिख के स्पीकर को देंगे और स्पीकर जो है अगर वो इस पे सेटिस्फाई हो जाते हैं कि जो है वो डिफेक्शन हो गई है या जो उन्होंने ज्वाइनिंग की है या अपनी पार्लिमानी पार्टी का जो उनकी पॉलिसी है उसके अगेंस्ट है, तो ही में से कि ये वोट मैं काउंट नहीं करूंगा। जो पार्टी हेड है ये सारा अख्तियार उसके पास है कि वो किसी भी जो रुकन है जो कि आर्टिकल 63A में कॉल कर जाता है, 1 में कर जाता है, 1A में करता है, 1B में करता है, 1C में करता है। ये डिफरेंट सिचुएशंस हैं जिसको केटर करने के लिए ये कानून बनाया गया। ये था हुकूमती मौक़िफ़। अब ज़रा चौधरी इत्तेज़ाज़ अहसन साहब माहिर कानून हैं, सीनियर मोस्ट आइनी माहिरीन, अहम ओहदों पर भी रह चुके, मौजूद हैं जी हमारे साथ। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब ये बताएं कि 63(1) अलिफ और बे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो ये कह रही है कि हम अपने अरकान को वोट कास्ट करने से मना करेंगे और उनको खतूत लिखेंगे, स्पीकर को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, और इसके बाद अगर कोई रुकन जाता है PTI का और तहरीक अदम एतमाद के हक़ में वोट देता है, अपनी राय का इजहार करता है, तो उसका वोट स्पीकर कंसीडर नहीं करेगा। ये पॉसिबल है? यहाँ तक तो बिल्कुल पॉसिबल है कि तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है, यानी खुद इमरान खान या उनके सेक्रेटरी जनरल जो है, वो तमाम अपने MNAs को ये खत लिख दें, ये इतला कर दें। ये उनके लिए ज़रूरी है कि वो इस अदम एतमाद की तहरीक में वो शामिल नहीं होना चाहते या वोट नहीं डालना चाहते, या वोट डालेंगे तो इसके खिलाफ डालें। यहाँ तक तो मुमकिन है, और आगे ये नहीं कह सकते वो मना कर दें वोटर को कि तुमने जाना ही नहीं है। वो अपनी पार्टी का फैसला बता सकते हैं कि पार्टी का ये फैसला है। अब दूसरे दिन अगर कोई चला जाता है उनकी जानिब से, उनके पार्टी से, और जाके वोट खिलाफ का पार्टी के फैसले के खिलाफ दे देता है, तो 18वीं तरमीम के मुताबिक उस मामले को फिर एक डेक्लेरेशन के तौर पे जो हेड ऑफ द पार्टी है वो भेजेगा टू दी इलेक्शन कमीशन, और साथ हाउस को भी इन्फॉर्म कर देगा। इलेक्शन कमीशन जो है वो इससे पहले उसको जो पार्टी हेड है उसको नोटिस देना पड़ेगा, शो कॉज नोटिस मुतलका मेंबर को जी। वो 1 दिन का हो, 2 दिन का हो, 3 दिन का होगा, रीजनेबल टाइम तो होना चाहिए उसमें। उस वक्त तक तो वो मेंबरशिप से हटाया ही नहीं जा सकता। तो वो रीजनेबल टाइम का जो नोटिस देगा 1 या 2 दिन का, वो शायद कहे कि जी मेरा एक्सीडेंट हो गया उस दिन GT रोड पे, देखेंगे अखबार में तस्वीर लगी हुई है, मेरी टांगें टूटी हुई है, मैं अस्पताल में पड़ा हूँ, कोई उसका एक्सप्लेनेशन हो। उसे अगर वो एक्सप्लेनेशन मुनासिब नहीं है और उससे सेटिस्फाई नहीं होता पार्टी चेयरमैन, तो पार्टी हेड जो है वो फिर इलेक्शन कमीशन को लिखेगा, और इलेक्शन कमीशन उसमें इलेक्शन कमिश्नर जो है वो सारी इलेक्शन कमीशन को बुलाएंगे और सारी बैठेंगे, 5 के 5 मेंबर, और फिर ये उसको बुलाएंगे मेंबर को जिसके खिलाफ ये इल्जाम लगाया है पार्टी हेड ने। उसको बुला के उसके खिलाफ पूरा ट्रायल चलेगा उसका, कि वो उसको सफाई देने का हक होगा फिर कि ये वजह थी, मेरी टांगें टूट गई थी या कुछ ये हो गया वो हो गया, बहुत इमरजेंसी हो गई, मैं इसलिए नहीं आ सका, मेरा कोई इसमें कसूर नहीं है। उसके बाद डिक्लेरेशन देगी इलेक्शन कमीशन कि क्या वो डिस्क्वालीफाई होता है या नहीं। और शिक 4 जो है इस आर्टिकल 63 की,
اگر یہ پڑھ لیں، جی میں اس کو سناتا ہوں آپ کو ویسے جی جی کہ اس کی عبارت اس طرح ہے تقریباً، where the election commission confirms the ڈیکلریشن کون سی جو پارٹی ہیڈ نے کی ہوئی ہے، جی confirms the declaration. The member referred to in clause 1. کون سا ممبر جس پہ اوپر الزام لگا ہے پارٹی کو تبدیل کرنے کا؟ بالکل ٹھیک ہے. Where the election commission confirms the declaration, the member referred to in clause 1 shall cease to be a member of the house and his seat shall become vacant. یعنی یہ ساری پروسیس کے بعد ہی ول سیز ٹو بی ممبر آف دی ہاؤس. اس وقت تک وہ فل ممبر ہوگا. کوئی اور ووٹ پڑھ رہے ہوں گے، کوئی اور ڈبیٹ ہو رہی ہوں گی، کوئی اور کاروائی ہو رہی ہوگی، کسی کمیٹی میں ہے وہ، اگر وہاں کاروائی ہو رہی ہے تو وہ پوری طرح اس میں حصہ لے سکے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا چوہدری صاحب یہ بتائیں کہ اب یہ تو ہے پوزیشن، لیکن جو پی ٹی آئی کا پوائنٹ آف ویو ہے، فواد چودھری صاحب نے آج اس کی بات بھی کی ہے، وہ سن لیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس جرم کو سرزد ہونے سے ہی روکنا ہے، اس سے پہلے اس کو کل کر دیں گے. ذرا سنائیے گا جی. جو ریڈ ہے آرٹیکل 63(1)(a) اس کے تحت تو اسپیکر کو یہ جو ڈکلریشن کا اختیار ہے کہ ایک آدمی اس نے فلور کراس کیا یا نہیں کیا، یہ اختیار جو ہے یہ لیڈر آف دی پارٹی کا ہے. لیڈر فیصلہ کرے گا کہ کسی آدمی نے ہاؤس فلور کراس کیا یا نہیں کیا، اور اس کے بعد اسپیکر نے اس کی ڈکلریشن جاری کرنی ہے. لہٰذا یہ تو بے تکی بات ہے کہ آئین کہے کہ نہیں پہلے تو آپ خلاف ورزی کر لیں اور پھر ہم آپ کو سزا دیں گے. سو خلاف ورزی سے ہی روکنا جو ہے وہ آرٹیکل 63(1) میں جی چوہدری صاحب وہ کہتے ہیں اسپیکر اس سے پہلے ہی ڈکلیئر کر دے گا اس ممبر کو. وہ میں نے کہا، میں نے آپ کو عرض کیا نا، ابھی جرم ہوا ہی نہیں، جی خلاف ورزی ہوئی نہیں، اور اسپیکر پہلے ہی ذہن پڑھ کے ممبر کا کہے گا کہ تم تو نظر آتے ہو مجھے، تم جا رہے ہو دوسری طرف ووٹ کرنے، تمہارے چلن ٹھیک نہیں ہے، تمہیں میں ووٹ ہی نہیں کرنے دیتا، تمہیں روک دیتا ہوں. یہ تو نہیں ہو سکتا. جب جرم ہوا ہی نہیں، اس سے پہلے کس طرح اس کی نیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے ووٹر کا، چاہے وہ اخبار میں اعلان کر دے. جب تک وہ خلاف ورزی قانون کی کرتا نہیں ہے، جب تک وہ ایکشن نہیں ہوتا پورا، اس کو کہتے ہیں ایکٹس ریئس، یعنی ایکشن. جرم کے دو حصے ہوتے ہیں. اچھا دوسرا ہوتا ہے کیا، چوہدری صاحب مگر یہ بتائیں، اور ارادہ. جی جی چوہدری صاحب جی یہ بتائیں کہ اگر وہ رکن پارٹی پالیسی سے ہٹ کے ووٹ کاسٹ کر دیتا ہے، اس کا ووٹ کنسیڈر ہوگا یا اسپیکر کے پاس اختیار ہے کہ وہ ووٹ کو وہ ڈیفیکشن لگا دے اور کہیں کہ اس کی کاؤنٹنگ نہیں ہے، کینسل ووٹ؟ صاحب جب تک الیکشن کمیشن پوری طرح مقدمے کو سن کے یہ ڈیکلریشن نہیں دے دیتا کہ جو ڈیکلریشن پارٹی ہیڈ نے دی تھی وہ درست تھی، اس وقت تک یہ ممبر پورا طرح سے ممبر ہے، ہر کارروائی میں حصہ لے سکتا ہے، ہر ووٹ پہ ووٹ ڈال سکتا ہے، چاہے وہ پارٹی کے خلاف ڈالے چاہے اس کے حق میں ڈالے، اس کو کوئی نہیں روک سکتا، کیونکہ ووٹ ڈالنا اور ووٹ کا حق ایک بڑا مقدس حق ہے. اور وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا، اور اس کا وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا. میں نے سوال کرنا تھا. جی چوہدری صاحب، چودھری غلام حسین صاحب. اتحاد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا یہ اس مفروضے پر کام کر رہے ہیں کہ جب چیئرمین آف اے پارٹی انہوں نے لیٹر لکھ دیا کہ بھئی ہمارا کوئی بندہ ہال میں نہیں جائے گا باوجود، تو ہم اس کے اوپر اسپیکر ول پاس این آرڈر اور رولنگ اور گیو ڈائریکشن کہ چونکہ ان کا لیٹر آ گیا ہے، ان کا کوئی بندہ یہاں نہیں آئے گا، جو وائلیٹ کرے گا ہی اسٹینڈ ڈسکوالیفائڈ ٹو ووٹ. یہ اس ہر بندے کو پھنسائیں گے بشمول اپنے پارٹی لیڈر کو، جو کہ اگر روکے گا تو وہی لیٹر لکھے گا یا ان کا سیکرٹری جنرل لکھے گا، میرا خیال اسد عمر صاحب ہے، وہ لکھے گا خط
کہ اگر یہ لکھے گا، میرا نہیں خیال وہ ایسی حماقت کریں گے، پر اگر یہ خط لکھا گیا اسپیکر کو کہ ہمارے ممبر جو ہیں وہ یہ ہیں، ان کی لسٹ ہم بھیج رہے ہیں آپ کو، 179 ہیں، 179 مثلا مثال کے طور، اور یہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ووٹ نہیں ڈالیں گے، تو ان میں سے کوئی بھی اگر ووٹ ڈالنے آ رہا ہو تو اس کو آپ روک لیں، اور آپ کے سارجنٹ احترام روک دیں اور اس کو ووٹ ڈالنے نہ دیں۔ ووٹ ہونا بائی گوئنگ ان ٹو اے لابی اور ٹو دا لیفٹ اور لابی ٹو دا رائٹ، یہ ووٹ کا کس طرح ہوگا؟ تو وہ کہیں گے کسی لابی میں بھی اس کو جانے ہی نہ دیں، اور ہم بھی نہیں آ رہے ہیں، اور کوئی ہمارا اگر بندہ بھولا بھٹکا آ جائے تو اس کو ہاؤس سے نکال دیں۔ یہ تو صریحاً پارلیمنٹری پریولیج کی بھی خلاف ورزی ہے، اور فوجداری قانون جو رائٹ آف ووٹ ہے وہ بڑا فنڈامنٹل رائٹ ہے، اس کی بھی خلاف ورزی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ ARY نیوز۔ پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔